बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान में बड़े प्लानिंग के साथ मायूसी फैलाई जा रही है और अवाम इसका शिकार हो चुके हैं। इसकी वजूहात क्या हैं और इसका हल क्या है, आज इस पर बात होगी। सबसे पहले तो लोगों को ये देखना चाहिए कि पाकिस्तान 27 दिसंबर 1979 जब से रूस अफ़गानिस्तान में दाखिल हुआ, हम एक जंग की कैफियत में आ गए और 2021 तक अमेरिकन फ़ौजें जो किसी न किसी शक्ल में वहाँ मौजूद रहीं, वो निकली, लेकिन अभी तक वो जंग जारी है। इस जंग में अलावा 4 मुल्कों के पूरी दुनिया हमारी मुखालिफ थी। वो 4 मुल्क थे सऊदीया, तुर्की, रूस और चीन। इसके अलावा एक मुल्क हमारा मुखालिफ था। हमारे पड़ोसी मुल्क भी हमारे बहुत बड़े और सख्त मुखालिफ थे। तो जो लोग हैं वो पिछले 50 सालों को देखकर अगले 10-20 सालों का हिसाब लगाते हैं और ये बहुत बड़ी गलती होती है, क्योंकि जिन मुल्कों ने तरक्की की उनका माजी ख़राब भी था तो आगे तरक्की होती गई। जर्मनी ने सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद, जो कि उसके लिए पिछले 8-10 साल तबाही के थे, बड़ी स्पीड पे तरक्की की। हम भी इसी तरह करेंगे। फिर ये है कि हमारे लोग मनफी सोच की ऐनक लगा चुके हैं। ये ऐनक इन्हें बड़ी कोशिश से लगवाई गई है। अवाम में बहुत कम लोग हैं जिनमें शऊर मौजूद है, ज़िंदगी का शऊर। तो उन्हें जो भी खबर दी जाती है वो उस वजह से मनफी मतलब ही अखज़ करते हैं। तो हमें ये चाहिए कि उस ऐनक को उतारें और इसी ऐनक की वजह से इन्हें मनफी खबरें ही अपील करती हैं। आप अच्छी से अच्छी खबरें दे दें, उन्होंने कहना नहीं, ये फिर ख़राबी हो गई। अच्छा, जो बंदे हमारे एंकर हैं, मीडिया को बहुत देखा जा रहा है और एंकर्स की हालत और उनके इल्म का हाल ये है कि इनको 1 ट्रिलियन और 1 खरब का भी फ़र्क पता नहीं है। हालांकि 10 खरब का 1 ट्रिलियन होता है और इनमें से शायद 80% को ये फ़र्क नहीं, पता ही नहीं है। अब पाकिस्तान में पिछले दिनों कॉन्फ्रेंस हुई तो कोई 1 ट्रिलियन का बता के, $1 ट्रिलियन के मादनियात का बता के खुश हो रहा था, कोई $8 ट्रिलियन की मादनियात का बताकर झूम रहा था। हालांकि भाइयों, जो नॉन रिज़र्व हैं कोयले के पाकिस्तान में, थर में, वो 175 टन है, जबकि असल में ये 300 अरब टन है। लेकिन 175 अरब टन की जो मालियत है, ये $16 ट्रिलियन के लगभग है, जो सऊदी अरब के टोटल तेल के बराबर है। तो जितने भी आए हैं वो अपनी अपनी हाँक रहे हैं। अमेरिका वालों ने पाकिस्तान में मादनियात 58 ट्रिलियन बताई हैं, 58 ट्रिलियन डॉलर, और मैंने अपनी 25 साल की स्टडी में पता किया है कि 200 ट्रिलियन डॉलर यानी 2 लाख अरब डॉलर की मादनियात मौजूद हैं। और ये निकाली भी इस वजह से नहीं गई हैं कि हमारे जो जनरल थे, जो हमारे ब्यूरोक्रेट्स थे, जो हमारी पॉलिटिशियन थे, ये अमेरिका के हाथ में थे। आजकल क्या हो रहा है ये मैं आखिर में बताऊंगा। और जो हमारे एंकर हैं, इनमें से 90% को जो भी हड्डी फेंकता है उसी तरफ मुंह करके भौंकना शुरू हो जाते हैं। जिनमें से बहुत बड़ी तादाद को पाकिस्तान में फेल्ड स्टेट होने का पैगाम दिया जाता है और इसी पैगाम को रिपीट कर रहे हैं। अवाम की बहुत बड़ी अक्सरियत भी मुस्बत मनफी सोच के असूल से वाकिफ़ नहीं है। हालांकि कुरान पाक का तमाम पैगाम मुस्बत सोच पर मबनी है। सब्र और शुक्र हर जगह पर बताया गया है। मनफी सोच की सख्ती से ममानियत है।
قرآن پاک میں واضح لکھا ہوا ہے کہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، اللہ کی رحمت سے صرف کافر ہی مایوس ہوتا ہے۔ پھر یہاں ہمارے مذہبی رہنماؤں کا کردار بھی انتہائی منفی رہا ہے۔ ان میں سے زیادہ تر تو سیاست میں ہیں۔ سیاست تو جھوٹ بتا کر لوگوں کے زیادہ ووٹ لینے ہوتے ہیں اور اپنا فائدہ نکالنا ہوتا ہے۔ تو باقی جو ہیں ان کی اگر آپ غور سے باتیں سنیں تو ان میں سے 99% اپنے فرقے کی تبلیغ میں لگے ہوئے ہیں۔ اپنے علاوہ سب کو کافر ثابت کرنے میں ان کا زور ہے۔ حالانکہ اس کا بڑا آسان حل ہے کہ دین 10% تو ایمانیات، عبادات، عقائد اور 90% اخلاق معاملات کا نام ہے۔ جو مسلمان بھی اس 10% کو مانتا ہے اور 90% پر عمل کرتا ہے وہ صحیح مسلمان ہے۔ صرف وہ شرک نہ کرے، دوسروں کو کافر نہ کہے اور ایک دوسرے کو گالیاں نہ دے۔ اس کے بعد یہ 90% پر جو بھی عمل کرتا ہے وہ صحیح مسلمان ہے اور وہ جنت میں جائے گا۔ اب میں ایک آسان سی بات آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ کم از کم پچھلے جو 46 سال ہیں ان میں صرف 2 ایسے بندے آئے جو امریکہ کے اثر سے آزاد تھے، 2 ایسے ہیڈ آف اسٹیٹ آئے۔ ان میں سے ایک آدمی ضیاء الحق صاحب تھے جو صحیح مجاہد آدمی تھے، جنہوں نے رشین افغان مار کو جنگ کو لٹکا کر پیسے جمع کیے اور ایٹم بم بنا لیا۔ ان کے بعد حیرت ناک بات یہ ہے کہ باقی جتنے بھی آئے وہ امریکہ کے اثر میں تھے۔ ہماری حکومتیں بھی IMF کے کنٹرول میں تھیں اور CNC امریکہ لگواتا تھا۔ اب پہلی بار ہے اتنے عرصے کے بعد ہم میں ایک مجاہد آدمی آیا ہے جس کا نام عاصم منیر ہے، جس نے کہ بہت سی ایسی چیزیں شروع کر دی ہیں جو کسی نے سوچا بھی نہیں تھا۔ مثلا افغانیوں کو نکالنا، جو بھی کرائم ہو رہا ہے اس میں افغانی انوالو ہوتے ہیں۔ کڈنیپنگ ہے، چوریاں، ڈاکے جو بھی ہیں، دھماکے ہوتے ہیں، ان میں بھی یہی لوگ انوالو ہیں۔ اس کے علاوہ اس نے ڈالر کو بھی کنٹرول کر دیا، روٹی کو 25 روپے سے 14 روپے پہ لے آئے۔ اور ڈالر صرف اگر یہ کنٹرول نہ کرتے تو آج 500 روپے کا ہونا تھا، روٹی 50 روپے کی ہونی تھی اور پٹرول بھی 500 روپے لیٹر ہونا تھا۔ لیکن ہماری عوام اپنی اینک لگا چکی ہے، ان کو پاکستان سے کم غرض ہے، اپنی اینک سے زیادہ غرض ہے۔ تو یہ جو مجاہد ہے اس نے، میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہمیں اس کے کم از کم 3 سال اور چاہیے، ہمیں اس بندے کے 5 سال اور چاہیے، اس نے کم از کم 10 سال حکومت کرنی ہے اور میں پیشن گوئی کر رہا ہوں یہ بندہ کرے گا۔ اور یہ سارے مل کر کتے اس کے خلاف بھونک رہے ہیں۔ فوج کی ہر قدم پر مخالفت کی جا رہی ہے۔ بھائی تم فیض کی مخالفت کرو اور باجوہ کی مخالفت کرو، 2 تھے۔ عوام اتنی بیوقوف ہے کہ ساری فوج کی مخالفت کر رہی، اسے نظر نہیں آتا کہ عمران خان نے کیا گل کھلائے، کیا ہوا۔ چلیں یہ بات چھوڑ دیں، لیکن اب بات کیا ہے کہ جو پیشن گوئی علامہ اقبال نے کی تھی وہ میں آپ کو سناتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ سنا دیا گوش منتظر کو حجاز کی خاموشی نے آخر، جو صحرائیوں سے باندھا تھا وہ عہد استوار ہوگا، نکل کر صحرا سے جس نے سطن روما کو الٹ دیا تھا، سنا ہے قدوسیوں سے وہ شعر پھر سے ہوشیار ہوگا، دیار مغرب کے رہنے والوں، یعنی مغربی قوتوں، دیار مغرب کے رہنے والوں، خدا کی بستی دکان نہیں ہے، کھرا جسے تم سمجھ رہے ہو زر کامیار ہوگا، تمہاری تہذیب اپنے خنجر سے خودکشی کر لے گی، جو شاخ نازک پہ آشیانہ بنے گا ناپائیدار ہوگا۔ تو اللہ کے فضل سے پاکستان کے عروج کا ٹائم آ چکا ہے، اگلے چند سالوں میں آپ یہ چیزیں دیکھ لیں گے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔
اگر کسی کو میری بات بری لگی ہو تو میں معافی چاہتا ہوں. اللہ حافظ.